جو لمحے تھے سکون کے سب مدینے میں گزارا ہے، جو لمحے تھے سکون کے سب مدینے میں گزارا ہے، جو لمحے تھے سکون کے سب مدینے میں گزارا ہے، جو لمحے تھے سکون کے سب مدینے میں گزارا ہے، دل مضطر وطن میں اب تجھے کیسے قرار آئے، دل مضطر وطن میں اب تجھے کیسے قرار آئے، خزاں کو حکم ہے داخل نسیمائے صبا آئے بہار آئے، اجازت ہے نسیمائے صبا آئے بہار آئے، جو لمحے تھے سکون کے سب مدینے میں گزارا ہے، وہ بستی اہل دل کی اور دیوانوں کی بستی ہے، وہ بستی خیرت نادا وہ دامن تار تار آئے، اور جبھی ہو ہاتھ میں جبھی ہو ان کے در پر ہاتھ میں روزے کی جالی ہو، جالی ہو جبھی ہو ان کے در پر ہاتھ میں روزے کی جالی ہو، یہ لمحے زندگی میں اے خدا پھر بار بار آئے، یہ لمحے زندگی
زندگی میں اے خدا پھر بار بار آئے یہ لمحے زندگی میں اے خدا پھر بار بار آئے تعین مسجدوں محراب کا اس در پہ کیا ہوتا تعین مسجدوں محراب کا اس در پہ کیا ہوتا جہاں نقش قدم دیکھے وہیں سجدے گزار آئے جہاں نقش قدم دیکھے وہیں سجدے گزار آئے اور قلم قلم جب سے ہوا ہے نعت احمد رقم اپنا قلم جب سے ہوا خم نعت احمد میں ادیب اپنا بہت رنگی ہوئے مضمون بڑے نقشوں سکون کے سب مدینے میں گزار